Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahda wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da. Wa ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasooluh amma ba'd. Muhtaram nazirin wa nazirat, iPlus TV mein aap sab ka istiqbal hai. Guzishta episode mein humne suna tha ki jo log safai aur suthrai ka khayal rakhte hain, ظاہری صفائی کو بھی اہمیت دیتے ہیں اور اس سے زیادہ اہمیت باطنی صفائی کو دیتے ہیں. ایسے لوگوں سے اللہ رب العالمین محبت کرتا ہے, ایسے لوگ اللہ رب العالمین کے محبوب بندے ہیں. آج کے اس ایپیسوڈ میں ہم سنیں گے کہ اور وہ کون سے لوگ ہیں جن سے اللہ رب العالمین محبت کرتا ہے یا جو اللہ رب العالمین کے محبوب بندے ہیں. اللہ رب العالمین کے محبوب بندوں میں سے ایک وہ شخص بھی ہے جو اپنے اخلاق کا خیال رکھتا ہے, بہترین اخلاق کا مالک ہے, حسن اخلاق اس کو اہمیت دیتا ہے, لوگوں کے ساتھ اچھا معاملہ کرتا ہے, لوگوں کے ساتھ اچھے سے ملاقات کرتا ہے, بہترین اخلاق کا مظاہرہ کرتا ہے. اللہ رب العالمین ایسے شخص سے بھی بے انتہا محبت کرتا ہے. اس کی دلیل اسامہ بن شریک رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں, فرماتے ہیں, کنا جلوسا عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مرتبہ بیٹھے ہوئے تھے, کأن علی رؤوسنا الطیر, ہماری حالت ایسی تھی, ہم اس طریقے سے خاموش تھے گویا کہ ہمارے سروں کے اوپر پرندے ہوں, یعنی کوئی بھی شخص اپنی جگہ سے حرکت نہیں کر رہا تھا, ہل ڈل نہیں رہا تھا. وما یتکلم منا متکلم, اور کوئی شخص کلام بھی نہیں کر رہا تھا. نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا خوف, آپ علیہ الصلاۃ والسلام کا رعب لوگوں کے اوپر اتنا طاری تھا کہ کوئی شخص بات کرنے کی بھی ہمت نہیں رکھتا تھا نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ. اس وقت یہ ایک خاص لمحے کے لیے تھا. اس کے بعد فرماتے ہیں کہ اذ جاءہ اناس, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چند لوگ آئے اور انہوں نے آپ علیہ الصلاۃ والسلام سے ایک سوال کیا. سوال یہ کیا, من احب عباد اللہ الی اللہ, اللہ رب العالمین کے نزدیک اللہ کے بندوں میں سے کون سا بندہ ایسا ہے جو اللہ رب العالمین کو سب سے زیادہ محبوب ہو. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ان کے سوال کا بڑا مختصر سا جواب دیا. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا, احسنہم خلقا, اللہ رب العالمین کو سب سے محبوب بندہ وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہوں, جس کے اخلاق بہترین ہوں. بہترین اخلاق انسان کا وہ سب سے بڑا ہتھیار ہے جس کے ذریعے سے انسان دوسروں کے دلوں میں اپنی محبت پیدا کر سکتا ہے. آج کل لوگوں کے دلوں کو مال کے ذریعے سے خریدنا چاہتے ہیں, لیکن مال کے ذریعے سے خریدا ہوا دل ایک مدت کے لیے خریدا جاتا ہے, اور وہ دل اگر اس کو مال نہ دیا جائے تو ایسی نفرت میں تبدیل ہو جاتا ہے جس کی کوئی مثال نہیں ملتی. لیکن اگر کسی شخص کے دل کو آپ نے اپنے بہترین اخلاق سے خرید لیا ہے, اپنے عادات اور اطوار سے خرید لیا ہے, تو وہ مرتے دم تک آپ کا حامی ہوتا ہے, وہ مرتے دم تک آپ کا مداح ہوتا ہے اور آپ سے محبت کرنے والا ہوتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین اس دنیا کے اندر اخلاق کو عام کرنے کے لیے بھیجا تھا. نبی علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں, انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق, مجھے اللہ رب العالمین نے اسی لیے اس دنیا کے اندر بھیجا ہے تاکہ میں اخلاق کو لوگوں کے سامنے عام کر سکوں, لوگوں کے سامنے بہترین اخلاق کا مظاہرہ کر سکوں. اور خود نبی علیہ الصلاۃ والسلام اس چیز کا بڑا خیال رکھتے تھے. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی پوری زندگی ایک بہترین اخلاق پر رہ کر کے گزاری, اور اس بات کی گواہی خود قرآن کریم نے دی. اللہ رب العالمین نے فرمایا, وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ, اے نبی علیہ الصلاۃ والسلام آپ بہترین اخلاق کے مالک ہیں. آپ علیہ الصلاۃ والسلام ایک بہترین اخلاق کی شخصیت ہے. آپ جیسی شخصیت کی مثال دنیا میں مل ہی نہیں سکتی, چاہے انسان کتنا بھی اس کو تلاش کرنا چاہے, انسان کتنا بھی اس کو ڈھونڈنا چاہے. نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے بہترین اخلاق کا مظاہرہ کیا اور بہترین اخلاق پر اپنی امت کو بھی ابھارا. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا, ان الرجل لیدرک بحسن خلقه درجۃ الصائم القائم, آپ اخلاق کا مظاہرہ کریں, آپ روزے دار, آپ تہجد گزار لوگوں کے مرتبے کو پہنچ سکتے ہیں. اسی طرح سے آپ علیہ الصلاۃ والسلام سے ایک مرتبہ سوال ہوا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ وہ چیز بتائیے جس کی وجہ سے لوگ زیادہ جنت میں داخل ہوتے ہیں. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے دو چیزیں بیان کی. آپ نے فرمایا, تقوی اللہ و حسن الخلق, اللہ رب العالمین کا تقوی اور بہترین اخلاق, یہ دو چیزیں ایسی ہیں جو انسان کو زیادہ جنت میں داخل کرتی ہیں. نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی زندگی کے ذریعے سے, اپنی سیرت کے ذریعے سے
ایک مثال ہمارے سامنے قائم کر دیا ہے. ہم نبی علیہ السلام کو دیکھ کر کے ہی اپنی زندگی گزار سکتے ہیں. آپ علیہ السلام نے کیسا معاملہ کیا سب لوگوں کے ساتھ. آج عام طور پر معاشرے میں یہ ہوتا ہے کہ اچھے اخلاق کا مظاہرہ ہم انہی لوگوں کے سامنے کرتے ہیں جن سے اپنا کوئی مفاد وابستہ ہوتا ہے, جن سے کوئی فائدہ حاصل کرنا ہوتا ہے, جن کے پیسوں سے فائدہ اٹھانا ہو, جن کی کسی چیز سے فائدہ اٹھانا ہو, ہم اس کے ساتھ بہترین اخلاق کا مظاہرہ کرتے ہیں. اور جو شخص ہمیں کسی بھی طریقے سے کوئی فائدہ نہیں دے سکتا, ہم اس کے ساتھ بدتمیزی سے پیش آتے ہیں, اس کو ہم برا بھلا کہتے ہیں, اس کو دیکھ کر کے اس کا مذاق اڑاتے ہیں, یہ معاملہ ہمارے ساتھ ہے. لیکن نبی علیہ السلام ایسے نہیں تھے. آپ علیہ السلام برابری کے ساتھ تمام لوگوں کے ساتھ بہترین اخلاق کا مظاہرہ کرتے تھے. خواہ وہ نوجوان ہوں, خواہ وہ بچے ہوں, خواہ وہ عورت ہو, حتیٰ کہ اگر دشمن بھی نبی علیہ السلام کے پاس آتا تھا تو آپ علیہ السلام کے حسن اخلاق سے متاثر ہو جاتا تھا. آئیے میں اس کی مثال بیان کرتا ہوں آپ کے سامنے. بڑوں سے نبی علیہ السلام کی محبت کیسی تھی؟ عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ, آپ علیہ السلام ان سے بے حد محبت کرتے تھے. نبی علیہ السلام کی مجلس میں اگر عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ آتے, آپ علیہ السلام ان کے لیے راستہ بناتے, آپ علیہ السلام ان کے لیے جگہ بناتے. اگر مجلس میں جگہ نہیں ہوتی, لوگوں کو حکم دیتے, تفسحو, تھوڑا سا کشادگی پیدا کرو, عمر بن عاص آ کر کے بیٹھ جائے. جہاں بھی ملتے بڑی خندہ پیشانی کے ساتھ, بڑی خوش دلی کے ساتھ ملتے. عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایسا لگنے لگا کہ نبی علیہ السلام اس دنیا میں سب سے زیادہ محبت ان سے ہی کرتے. اور یہ بہت سارے صحابہ کرام کا ماننا تھا. آپ کے اخلاق سب کے ساتھ اتنے اچھے تھے کہ ہر کوئی شخص یہ سمجھتا تھا کہ آپ علیہ السلام سب سے زیادہ محبت مجھ سے ہی کرتے. ہمارے بھی اخلاق ایسے ہونے چاہیے. اور عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بات کا اندازہ لگانے کے لیے یا اس بات کے اظہار کے لیے ایک موقع تلاش لیا. صحیح مسلم کی روایت ہے, آپ علیہ السلام بیٹھے ہوئے تھے مجلس میں, عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے. ان کو لگتا تھا کہ میں سب سے زیادہ محبوب ہوں نبی علیہ السلام کا. آتے ہی ایک سوال کیا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, من احب الناس الیک, لوگوں میں سب سے زیادہ محبوب آپ کے نزدیک کون ہے؟ جواب ان کے ذہن میں جو تھا وہ یہی تھا کہ نبی علیہ السلام کہیں گے, انت یا عمر بن العاص, اے عمر بن عاص آپ مجھے سب سے زیادہ محبوب ہیں. لیکن نبی علیہ السلام نے فرمایا, عائشہ, عائشہ مجھے سب سے زیادہ محبوب ہیں. عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوچا, ٹھیک ہے, یہ ان کی بیوی ہیں اور محبت تو ہونی ہی ہے مجھ سے زیادہ. انہوں نے سوال چینج کر دیا, بھئی اپنا نام وہ نبی علیہ السلام کی زبان سے سننا چاہتے تھے. انہوں نے سوال چینج کیا اور کہا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں عورتوں کے بارے میں نہیں پوچھ رہا ہوں, میں مردوں کے بارے میں پوچھ رہا ہوں. اور ان کو امید تھی کہ ان کا نام آئے گا مردوں میں. من الرجال, اے اللہ کے رسول, مردوں میں سے کون آپ کو سب سے زیادہ محبوب ہے؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا, ابوہا, عائشہ کے ابو جان, عائشہ کے ابا مجھے سب سے زیادہ محبوب ہے, یعنی حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھوڑی دیر تک سوچتے رہے اور انہوں نے اپنے ذہن میں یہی سوچا ہوگا کہ ٹھیک ہے, ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیشہ سے آپ علیہ السلام کے ساتھ رہے ہیں, مکہ کی زندگی میں بھی ان کے ساتھ تھے, مدینہ کی زندگی میں بھی ان کے ساتھ تھے, حتیٰ کہ سفر ہجرت میں بھی ان کے ساتھ تھے. کوئی غزوہ ایسا نہیں ہوا جس میں وہ ان کے ساتھ نہ رہے ہوں. ظاہر سی بات ہے ان سے زیادہ محبت ہونی ہے. اس کے بعد انہوں نے سوچا کہ ان کے بعد تو میرا نام آنا ہے. پھر پوچھا انہوں نے, ثم من یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ابو بکر کے بعد کون زیادہ محبوب ہے آپ کو؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا, عمر, ابو بکر کے بعد سب سے زیادہ محبوب مجھے عمر ہیں. عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے بعد بھی پوچھا, کون اے اللہ کے رسول, اس کے بعد کون؟ نبی علیہ السلام نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لیا. اس کے بعد عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کلوز کر دیا, سوال بند کر دیا, کیونکہ عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایسا لگتا تھا کہ نبی علیہ السلام اتنا بہترین اخلاق کا مظاہرہ ان کے سامنے کرتے ہیں کہ وہ سب سے زیادہ محبوب ہوں گے. لیکن نبی علیہ السلام کا تو یہ معاملہ تھا, یہ عام ان کی عادت تھی کہ ہر ایک کے ساتھ اسی طریقے سے پیش آتے تھے. آپ علیہ السلام جہاں بڑوں کے ساتھ یہ معاملہ رکھتے تھے, آپ علیہ السلام بچوں کے ساتھ بھی وہی معاملہ رکھتے تھے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک بھائی تھے ابو عمیر. ابو عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے وہ بچے تھے اور ان کے پاس ایک کبوتری تھی, اس کے ساتھ کھیلا کرتے تھے. نبی علیہ السلام جب بھی ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں جاتے, ابو عمیر سے ملاقات ہوتی اور ان سے پوچھا کرتے تھے. بخاری کی روایت ہے, یا ابا عمیر ما فعل النغیر, اے ابو عمیر آپ کی کبوتری کا کیا حال ہے؟
جواب دیتے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان سے بات کرتے، ان کو پیار کرتے تھے۔ ایک مرتبہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے اور اس وقت آپ نے ابو عمیر کو پایا کہ ابو عمیر رو رہے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا گھر والوں سے کہ کیا بات ہے، ابو عمیر رو کیوں رہے ہیں؟ گھر والوں نے بتایا کہ ابو عمیر کی جو کبوتری تھی، اس کبوتری کا آج انتقال ہو گیا ہے، ابو عمیر اسی کی وجہ سے حزین ہے، غمگین ہے، اس وجہ سے وہ رو رہے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ سوچ سکتے تھے کہ میں نبی ہوں، میں رسول ہوں، میں مدینہ کا بادشاہ ہوں، ایک طرح سے سمجھ مدینہ کا حاکم ہوں میں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام سوچ سکتے تھے کہ میں اس بچے کے ساتھ کیا بیٹھوں، لیکن نہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام بہترین اخلاق کے مالک تھے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام بیٹھے ابو عمیر کے پاس اور ان کو تسلی دی، بہت ساری باتیں ان کے سامنے رکھیں، حتیٰ کہ ابو عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رونا بند کر دیا۔ اس کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام گئے۔ یہ بچوں کے ساتھ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا سلوک تھا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام بہترین اخلاق کا مظاہرہ عورتوں کے ساتھ بھی کرتے تھے۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، ایک عورت تھی مدینہ کے اندر، عام طور پر لوگوں کو لگتا تھا کہ وہ عورت پاگل ہے یا اس کے عقل میں کچھ کمی ہے، اور تھا بھی ایسا۔ ایک مرتبہ وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئی، آپ علیہ الصلوۃ والسلام راستے سے جا رہے تھے۔ اس عورت نے کہا کہ اللہ کا رسول، مجھے آپ سے کام ہے، مجھے آپ سے ضرورت ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ نہیں سوچا کہ کہاں میں اور کہاں یہ عقل سے کمزور عورت۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ نہیں سوچا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، جی ہاں، میں آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہوں، آپ مدینہ کی جس گلی میں مجھے لے کر کے جانا چاہیں میں آپ کے ساتھ جاؤں گا، آپ مجھے لے جائیں، آپ کا جو بھی کام ہوگا میں انشاءاللہ وہ پورا کروں گا۔ وہ عورت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو راستے کے کنارے پر لے گئی اور بہت طویل گفتگو کی۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام بڑے صبر کے ساتھ، بڑے برداشت کے ساتھ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس کی گفتگو کو سنتے رہے۔ کیوں؟ کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام بہترین اخلاق کے مالک تھے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ سلوک تھا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ سلوک نہ یہ کہ آزاد مردوں، آزاد عورتوں اور آزاد بچوں کے ساتھ تھا، بلکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ بہترین اخلاق والا سلوک غلاموں کے ساتھ بھی تھا۔ ایک غلام تھے، ظاہر ابن حرام الاشتعی رضی اللہ تعالی عنہ، یہ مدینہ سے باہر ایک گاؤں میں رہا کرتے تھے اور یہ مدینہ کے بازار میں آیا کرتے تھے اور خرید و فروخت کیا کرتے تھے۔ یہ اپنے گاؤں سے دہی وغیرہ اور گھی وغیرہ بنا کر کے لاتے تھے اور مدینہ کے بازار میں اس کو بیچا کرتے تھے۔ ظاہر ابن حرام الاشتعی رضی اللہ تعالی عنہ کی عادت یہ تھی کہ جب بھی وہ مدینہ آتے تھے تو جو بھی وہ بیچنے کے لیے چیزیں تیار کر کے لاتے تھے، اس کا ایک حصہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں گفٹ کر کے جاتے تھے۔ ایک مرتبہ آئے ظاہر ابن حرام الاشتعی رضی اللہ تعالی عنہ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر میں پہنچے، پتہ یہ چلا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام وہاں موجود نہیں ہیں۔ چنانچہ ان کو جو ہدیہ کرنا تھا، گفٹ دینا تھا، انہوں نے گفٹ دیا۔ اس کے بعد وہ چلے گئے مدینہ کے بازار میں اپنی چیزیں بیچنے کے لیے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کسی ضرورت سے باہر تھے، جب گھر تشریف لائے تو آپ کو گھر والوں نے خبر دی کہ اللہ کے رسول ظاہر آئے تھے اور آپ کے بارے میں پوچھ رہے تھے اور انہوں نے یہ چیزیں گفٹ کی ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فوراً اسی وقت اٹھے اور گھر سے نکلے بازار کی طرف۔ آپ نے یہ نہیں سوچا، ہم اور آپ ہوتے، ارے غلام ہے، ٹھیک ہے، آیا ہے، ہم سے تو ہر کوئی ملنے آتا ہے، تو غلام ملنے آ گیا تو کون سی بڑی بات ہے، ہم اور آپ یہ سوچ سکتے تھے، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ نہیں سوچا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام فوراً نکلے ظاہر ابن حرام سے ملاقات کرنے کے لیے۔ بازار میں پہنچے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سب نے دیکھا، ظاہر ابن حرام اپنا سامان بیچنے میں مشغول تھے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور پیچھے سے ان کو معانقہ کر لیا، گلے سے لگا لیا، پیچھے سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو دبا لیا۔ اس کے بعد انہوں نے یہ سمجھا ظاہر نے کہ کوئی چور ہے، کوئی ڈاکو ہے جو میرے سامان کو چھیننا چاہتا ہے، میرے پیسوں کو چھیننا چاہتا ہے۔ انہوں نے کہا، مجھے بچاؤ، مجھے بچاؤ۔ لوگوں کو انہوں نے دیکھا کہ لوگ دوسری طرف سے ہنس رہے ہیں، ان کی زبانوں پر، ان کے چہرے پر مسکراہٹ ہے، تو انہوں نے سمجھ لیا کہ نہیں، یہ چوری کا معاملہ تو ہے نہیں، یہ ڈکیتی کا معاملہ ہے نہیں، کیونکہ اگر ایسا ہوتا تو یہ جو میرے ساتھی ہیں مدد کرنے کے لیے آتے۔ اس کے بعد ان کو پتہ چلا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ اس کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے مذاق بھی کیا ان سے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، من یشتری منی ھذا العبد، لوگوں کو کہا، بازار والوں کو، کہ یہ غلام مجھ سے کون خریدے گا۔ ظاہر ابن حرام الاشتعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اللہ کے رسول، کہ آپ مجھے بیچیں گے، اگر آپ بیچیں گے تو میرا سودا بڑا سستا ہو جائے گا، مجھے بہت کم قیمت میں ہی لوگ خریدیں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، نہیں، اگر لوگوں کی نظر میں تمہاری قیمت کم ہے تو کیا ہوا، اللہ رب العالمین کے نظر میں تمہاری قیمت بہت زیادہ ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا کتنا بہترین سلوک تھا،
آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا غلاموں کے ساتھ کیسا بہترین سلوک تھا، حتیٰ کہ خادموں کے ساتھ بھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام بہترین سلوک کیا کرتے تھے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 10 سنین، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی 10 سال تک خدمت کی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب مدینہ منورہ آئے تھے، اس وقت حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ ماجدہ ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گفٹ کر دیا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، یہ میں اپنا بچہ آپ کو دے رہی ہوں، یہ بچہ آپ کی خدمت کرے گا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 10 سال تک خدمت کی۔ آپ فرماتے ہیں، فواللہ ما قال لی اف قط، اللہ کی قسم 10 سال تک میں ان کے ساتھ رہا، کبھی بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے کچھ اف بھی نہیں کہا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی مجھے اف بھی نہیں کہا۔ میں نے اگر کوئی کام نہیں کیا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حکم دیا ہوتا تھا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام یہ نہیں پوچھتے تھے کہ کیوں نہیں کیا، اگر میں کوئی کام کر دیا ہوتا تھا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام یہ نہیں کہتے تھے کہ کیوں یہ کام کر دیا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے کبھی ڈانٹا نہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے کبھی مارا نہیں۔ 10 سال کی مدت بڑی طویل مدت ہوتی ہے، آج کل کے لوگوں کے ساتھ اگر ایک دن رہا جائے تو ان کی ساری چیزیں باہر آ کر کے نکل جاتی ہیں، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام بہترین اخلاق کے مالک تھے۔ اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، لم یکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاحشا ولا متفحشا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بری باتیں کرنے والے نہیں تھے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام گالی گلوچ کرنے والے نہیں تھے، ولا سبابا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام گالی دینے والے نہیں تھے، ولا لعانا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کسی کے اوپر لعنت کرنے والے نہیں تھے۔ اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام اگر کبھی غصہ ہوتے تھے تو کیا کہتے تھے، ما لہ، اس کو کیا ہو گیا ہے، تریب جبینہ، اس کی پیشانی خاک آلود ہو جائے، اس کی ناک خاک آلود ہو جائے، یہ الفاظ ہوا کرتے تھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے غصے کے وقت۔ آج ہماری حالت کیا ہے، ہمارے اخلاق اس حد تک گر چکے ہیں کہ ہماری کوئی بھی گفتگو، حتیٰ کہ ہمارا کوئی بھی سینٹینس، کوئی بھی جملہ بغیر گالی کے پورا نہیں ہوتا۔ آج گالی دینا ہم اس کو فیشن سمجھتے ہیں، اور گالی دینے کے بعد ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بھئی ہم بڑے لوگ ہیں، حتیٰ کہ گالی دینا گنواروں کا کام ہوا کرتا ہے، ایجوکیٹڈ لوگوں کا، سویلائزڈ لوگوں کا، مہذب لوگوں کا کام ہرگز نہیں ہے کہ وہ گالی دیں۔ گالی دینا ایک غیر اخلاقی عمل ہے اور غیر انسانی عمل ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق ایسے نہیں تھے، ہمارے اخلاق اتنے بدتر ہیں، اسی وجہ سے نہ تو ہمارا اثر خود اپنی ذات کے اوپر ہوتا ہے اور نہ ہی ہمارا اثر غیروں کے اوپر ہوتا ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو دعوت و تبلیغ کی ہے، اخلاق کے ذریعے سے زیادہ دعوت کی ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بہترین اخلاق کی وجہ سے لوگوں نے زیادہ اسلام قبول کیا۔ آج ہم بھی دعوت کا کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن ہمارا اخلاق بیچ میں آڑے آ جاتا ہے، ہم کیسا سلوک کرتے ہیں لوگوں کے ساتھ، ہمارے اخلاق کیسے ہیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اخلاق کے ذریعے سے دعوت و تبلیغ کی، لوگ آپ کے اخلاق کو دیکھ کر کے اسلام قبول کر لیا کرتے تھے۔ سمامہ بن اسال رضی اللہ تعالی عنہ کا واقعہ کس کو یاد نہیں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، مسلم کی روایت ہے، چند صحابہ کرام کو نجد کی طرف بھیجا تھا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم کے مطابق وہ صحابہ کرام گئے، راستے میں ان کو سمامہ بن اسال رضی اللہ تعالی عنہ مل گئے، اور یہ سمامہ بن اسال یہ یمامہ والوں کے سردار تھے، اور یہ عمرہ کرنے کے لیے مکہ جا رہے تھے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے لشکر نے سمامہ بن اسال رضی اللہ تعالی عنہ کو پکڑ کر کے لائے اور مسجد نبوی میں داخل کیا، اور مسجد نبوی کے ایک ستون سے سمامہ بن اسال رضی اللہ تعالی عنہ کو باندھ دیا۔ سمامہ بن اسال رضی اللہ تعالی عنہ مسجد نبوی میں اسی ستون کے ساتھ رہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کوئی بھی بات نہیں کی، ان کو برا بھلا نہیں کہا، ان کو ٹارچر نہیں کیا، ان کو تکلیف نہیں دی، ان کو مصیبت نہیں پہنچائی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ان کو باندھ دیا ایک ستون سے۔ کیوں؟ تاکہ لوگوں کے اخلاق دیکھیں، مسلمانوں کے اخلاق دیکھیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق دیکھیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے صرف ان سے ایک بات پوچھی، اے سمامہ، کیسا تم محسوس کر رہے ہو؟ سمامہ بن اسال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، ان تقتل تقتل ذا دم وَإِن تُنْعِمْ تُنْعِمْ عَلَى شَاكِرٍ، اگر آپ مجھے قتل کریں گے تو میرے قتل کا بدلہ میری قوم کے لوگ آپ سے ضرور لیں گے، اور اگر آپ نے میرے اوپر احسان کیا تو آپ ایک شکر گزار پر احسان کریں گے، آپ اگر احسان کریں گے تو میں اس کا بدلہ آپ کو دوں گا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہ کہہ کر کے چلے گئے۔ پورا دن انہوں نے صحابہ کرام کے عمل کو دیکھا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی نماز کو دیکھا، صحابہ کرام کس طریقے سے اللہ رب العالمین کی عبادت کرتے ہیں، یہ سب دیکھتے رہے۔ دوسرے دن نبی علیہ الصلوۃ والسلام پھر ان کے پاس آئے، پھر وہی سوال کیا، کیف تجد یا سمامہ، اے سمامہ اب کیسا محسوس کر رہے ہو؟ ایک دن میں سمامہ بن اسال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے الفاظ بدل گئے،
صحابہ کرام کی اخلاق کو دیکھ کر کے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق کو دیکھ کر کے، ان کو پہلے ایسا لگتا تھا کہ یہ لوگ جابر لوگ ہیں، یہ لوگ ظالم لوگ ہیں، یہ لوگ ظلم کرنے والے لوگ ہیں، لیکن ایک دن میں ان کو سمجھ میں آ گیا کہ یہ ایسے لوگ نہیں ہیں۔ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دوسرے دن وہی سوال کیا تو انہوں نے الفاظ چینج کر دیے، انہوں نے احسان کی بات پہلے کر دی، کہا ان تنعم تنعم علی شاکر و ان تقتل تقتل زاد من، اگر آپ میرے اوپر احسان کریں گے تو ایک شکر گزار پر احسان کریں گے، اور اگر قتل کریں گے تو میرے قتل کا بدلہ لیا جائے گا۔ تو احسان کرنے کی بات کو انہوں نے مقدم کر دیا، کیونکہ صحابہ کرام اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اعمال سے یہی ظاہر تھا کہ یہ احسان کرنے والے لوگ ہیں، یہ ظلم کرنے والے لوگ نہیں ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو اس دن بھی چھوڑ دیا، تیسرے دن بھی یہی معاملہ پیش آیا۔ اس کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اطلقوا ثمامہ، ثمامہ کو آزاد کر دو، ثمامہ کو چھوڑ دو، ان کی بندھنوں کو آزاد کر دو۔ ثمامہ کو آزاد کیا گیا، لیکن ثمامہ آزاد تو ہو گئے تھے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے دل کو قید کر لیا تھا، ان کا دل اسیر ہو گیا تھا۔ ثمامہ بن عثال رضی اللہ تعالیٰ عنہ آزاد ہوئے، گئے مدینہ میں مسجد نبوی کے قریب ہی ایک باغ میں داخل ہوئے، وہاں پر غسل کیا، اور غسل کرنے کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی بھی معبود برحق نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ اسلام قبول کر لیا۔ کس چیز نے ان کو اسلام قبول کرنے پر مجبور کیا؟ کسی بھی چیز نے نہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بہترین اخلاق نے۔ اس کے بعد ثمامہ بن عثال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا چہرہ مجھے دنیا کے اندر تمام چہروں میں سب سے زیادہ مبغوض چہرہ تھا، میں سب سے زیادہ آپ سے نفرت کرتا تھا، لیکن آج آپ کا چہرہ میرے دل میں سب سے زیادہ محبوب چہرہ ہو گیا ہے۔ آپ کا یہ شہر مدینہ مجھے تمام شہروں میں سب سے زیادہ مبغوض شہر تھا، سب سے زیادہ نفرت اگر کسی شہر سے تھی تو وہ مدینہ سے نفرت تھی، لیکن آج آپ کا یہ شہر مدینہ میرے نزدیک سب سے زیادہ محبوب شہر ہو گیا ہے۔ میں آپ سے نفرت کیا کرتا تھا، لیکن آج آپ کی محبت ہمارے دلوں کے اندر جاگزی ہو گئی ہے، داخل ہو چکی ہے۔ اس کے بعد ثمامہ بن عثال رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا اے اللہ کے رسول، اب آپ کا میرے سلسلے میں کیا حکم ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ آپ عمرہ کرنے کے ارادے سے آئے تھے، آپ جائیے عمرہ کیجئے۔ ثمامہ بن عثال رضی اللہ تعالی عنہ گئے مکہ میں عمرہ کرنے لگے، یہ خبر مکہ والوں کو بھی پہنچی، انہوں نے کہا اصبوت، کیا تم بددین ہو گئے ہو؟ انہوں نے کہا کہ نہیں، اسلمت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں بددین نہیں ہوا ہوں، بلکہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اسلام میں نے قبول کیا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کو میں نے مانا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اے مکہ والوں، ایک گیہوں کا دانہ بھی تم کو نہیں پہنچ سکتا یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اجازت نہ دے دیں، یعنی نبی علیہ الصلوۃ والسلام اگر منع کر دیں گے تو اے اہل مکہ، میں ایک دانہ بھی تمہاری طرف پہنچنے نہیں دوں گا، کیونکہ غلہ جو مکہ والوں کو آتا تھا وہ یمامہ سے ہی آتا تھا۔ ایسی تبدیلی پیدا ہوتی ہے اگر ہم بہترین اخلاق کا مظاہرہ کریں، اگر اچھے اخلاق کا مظاہرہ کریں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بہترین اخلاق کا مظاہرہ کیا، اسی وجہ سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے جب پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں آپ بتائیے، آپ نے فرمایا کان خلقہ القرآن، آپ کا اخلاق قرآن تھا، قرآن کریم کو دیکھ لو، وہی نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا اخلاق تھا۔ اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے فرمایا فبما رحمۃ من اللہ لنت لہم، اللہ رب العالمین کی رحمت آپ کے اوپر ہے کہ آپ لوگوں کے لیے نرم ہے۔ ولو کنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولک، اگر آپ سخت ہوتے، آپ کا دل سخت ہوتا، آپ روڈ ہوتے، یہ صحابہ کرام جو آپ کے ساتھ رہتے ہیں، جو آپ کے پاس آ کر کے علم حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لنفضوا من حولک، وہ آپ کے ارد گرد سے اٹھ جاتے، منتشر ہو جاتے، آپ کے پاس کوئی بھی نہیں رہتا، لیکن یہ آپ کے بہترین اخلاق کا ہی نتیجہ ہے کہ صحابہ کرام آپ کے پاس رہتے ہیں، آپ کے ارد گرد مڈلاتے رہتے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں بہترین اخلاق کی تعلیم دی ہے، ہمیں ہر جگہ بہترین اخلاق کا مظاہرہ کرنا چاہیے، ہر طبقے کے ساتھ بہترین اخلاق کا مظاہرہ کرنا چاہیے، اور صرف ان لوگوں کے ساتھ ہنسنا اور اچھے سے رہنا جو ہمارے لیے فائدہ مند ہے، یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق نہیں تھے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام ہر طبقے والوں کے ساتھ بہترین اخلاق کا مظاہرہ کرتے تھے، اور یہ بات یاد رہے کہ ایسے بہترین اخلاق والوں کو
اللہ رب العالمین چاہتا ہے، اللہ رب العالمین ان سے محبت کرتا ہے، بہترین اخلاق کا مظاہرہ کرنے والے اللہ رب العالمین کے محبوب بندے ہوا کرتے ہیں۔ لہذا اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ کے محبوب بندے بنے، آپ اپنے گھر سے بہترین اخلاق کو شروع کیجئے، اپنی بیوی کے ساتھ بہترین اخلاق کا مظاہرہ کیجئے، اپنے بچوں کے ساتھ بہترین اخلاق کا مظاہرہ کیجئے، اپنے والدین کے ساتھ بہترین اخلاق کا مظاہرہ کیجئے، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ بہترین اخلاق کا مظاہرہ کیجئے، اپنے آس پاس رہنے والوں کے ساتھ بہترین اخلاق کا مظاہرہ کیجئے، تب اللہ رب العالمین آپ سے محبت کرے گا، حضرت جبریل آپ سے محبت کریں گے، اللہ رب العالمین آپ کا ذکر ملائے اعلیٰ میں کرے گا، آسمان کے تمام فرشتے محبت کریں گے، اور دنیا والے بھی آپ سے محبت کرنے لگ جائیں گے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ الہ العالمین تو ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرما کہ ہم بہترین اخلاق والے بنیں۔ الہ العالمین نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت کے مطابق ہمیں اپنی زندگی کو گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔